महावीर और इसके घर वालों ने रजनी कुमार की बड़ी आवभगत की और इसे बहुत से सवालात किए। महावीर ने इस लड़की के बारे में पूछा जो कुमार के घर में परवरिश पा रही थी। रजनी कुमार ने महावीर को बताया, महावीर जी, ये अजीब इत्तेफाक की बात है कि मैं इस लड़की से मिल चुका हूँ। वो मुझसे पूछती रही कि मेरे माँ बाप कौन हैं, लेकिन मैं इसे क्या जवाब देता। महावीर ने कहा, अब तुम अपने इल्म के जरिए ये बताओ कि वो लड़की अगर हम रख लें तो वो हमारे लिए कैसे साबित होगी, भगवान या मनहूस। दादी ने ये बातें सुनी तो गुस्से में कहा, अब वो भगवान हो या मनहूस इस हवेली में नहीं आएगी। रजनी कुमार ने ठाकुर जी की हिदायत पर अमल किया और कहा, महावीर जी, जहाँ तक ज्योतिष विद्या का ताल्लुक है तो इससे पता चलता है कि वो लड़की बहुत भाग्यवान है। इसे इस हवेली में रहना चाहिए, आपको इससे बहुत फायदे पहुंचेंगे। दादी ने महावीर को डांटा, तो इससे किस किस्म के सवाल कर रहा है? अगर वो लड़की इस हवेली में आ गई और तूने इसको अपने बाप की बेटी मान लिया तो ठाकुर जी अपनी इस भांजी के जरिए तेरी जमींदारी में भी शामिल हो जाएगा। मुझे तो ये ज्योतिषी भी ठाकुर जी का आलायकार लगता है। महावीर भी दादी की बातों पर चौंक गया। इसे वाकई रजनी कुमार पर शुबा हुआ कि वो ठाकुर जी का आदमी है और ठाकुर जी के लिए ही काम कर रहा है। महावीर ने रजनी कुमार से बड़ा खतरनाक सवाल किया, अगर तू वाकई बहुत बड़ा ज्योतिषी है तो ज़रा हिसाब लगा के बता कि मेरे पिताजी को किसने कत्ल किया है। तो अगर कातिल का नाम नहीं बता सकता तो कातिल के ठिकाने की सिमटी बता दे या नाम का पहला अक्षर ही बता दे। रजनी कुमार बहुत उलझन में पड़ गया। वो इस सवाल का क्या जवाब दे सकता था। इसे ठीक तरह से ये मालूम ही नहीं था कि महावीर के बाप को ठाकुर जी की कोठी में कत्ल किया गया है, मगर कुछ कुछ शुबा ज़रूर था कि महावीर के बाप और बद्री के कत्ल में ठाकुर जी ही का हाथ है। दादी ने गुस्से में कहा, क्या सोच रहा है, सही सही जवाब दे, अगर तुझे इल्म नजूम आता है तो। रजनी कुमार ने जवाब दिया, मुझे महावीर जी के सवाल का जवाब मालूम करने के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ेगी, इसलिए मैं फ़ौरन कोई जवाब नहीं दे सकता। आप लोग मुझे कुछ वक्त दें। महावीर की माँ ने कहा, जब अपने पास पहुँचे शाह मौजूद हैं तो फिर इसे क्यों रोक लिया? ठाकुर जी का ये पट्ठू हमें क्या बताएगा? रजनी कुमार ने समझ लिया कि यहाँ दाल गलनी मुश्किल है और इसे यहाँ नहीं रुकना चाहिए था। रजनी कुमार ने महावीर की खुशामद की कि इसे चंद घंटों के लिए तना छोड़ दिया जाए। वो अपने इल्म से ये मालूम करने की कोशिश करेगा कि महावीर के बाप का कातिल कौन है। दादी ने रजनी कुमार से नहायत नरमी से पूछा, तू सच सच बता कि तूने 2 साल तक बरखा न होने की कोई पेशगोई की थी? रजनी कुमार ने जवाब दिया, बिल्कुल। आप लोग मालूम नहीं क्यों मुझ पर किसी किस्म का शुबा कर रहे हैं। मैं किस तरह यकीन दिलाऊं कि मेरा किसी के मुस्तकबिल का हाल जानने वाला इल्म झूठा नहीं है? महावीर की माँ ने कहा, महावीर, तूने इसे नाहक रोक लिया, हो सके तो इसे कल ही चलता कर दे। महावीर ने खास हवेली के आहते में बने हुए मेहमान खाने का एक कमरा रजनी कुमार को दे दिया और कहा, रजनी कुमार जी, तुमसे जो कुछ पूछा गया है इसका कल तक जवाब दे दो। रजनी कुमार को जिस मेहमान खाने में ठहराया गया था इसके बराबर वाला कमरा पहुंचे शाह का था। रजनी कुमार ने कमरे में दाखिल होते ही पहुंचे शाह की आवाज़ सुनी। वो चीख रहे थे, बताना पड़ेगा, बताता क्यों नहीं? पहला अक्षर नहीं, पूरा नाम पता, सिमत नहीं, जगह दिखा। रजनी कुमार ने पहुंचे शाह के कमरे में झांक के देखा कि पहुंचे शाह कैसे मुखातिब हैं। कमरा बिल्कुल खाली था। पहुंचे शाह तन्हा फर्श पर बैठे बुड़बुड़ा रहे थे। अक्षर नहीं, पूरा नाम बता, सिमत नहीं, जगह दिखा। रजनी कुमार पर कपकपी तारी हो गई। वो सोच रहा था कि ठाकुर जी इसे किस मुसीबत में डाल गए। इस माहौल में वो ठाकुर जी के लिए कोई काम नहीं कर सकता था। यहाँ तो लेने के देने पड़ गए थे। रजनी कुमार ने अपने कमरे से बाहर देखा। महावीर सिंह अपनी हवेली की तरफ वापस जा रहा था। इस कमरे में एक पलंग बिछा था, इस पर बिस्तर किया हुआ था, सिराने तकिया मौजूद था। एक कोने में लकड़ी की एक छोटी सी अलमारी रखी हुई थी। थोड़ी देर बाद एक कुम्हार ने पानी की सुराही लाकर रख दी और सुराही पर रौंदे मुंह कुल्हड़ रख दिया
اور کہا، شریمان جی، سرائی اور کلڑ رکھ دیا ہے، کوئی ضرورت ہو تو میں باہر موجود ہوں، بلوا لینا۔ رجنی کمار بستر پر لیٹ گیا۔ اس کی نظریں سامنے دیوار پر تھیں۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہاں ایک ہفتہ کس طرح گزرے گا اور یہاں سے راج نگر واپس جا کے ٹھاکر جی کو کیا جواب دے گا۔ وہ ٹھاکر جی کو بہلا بھی نہیں سکتا تھا اور ان لوگوں کو بے وقوف بھی نہیں بنا سکتا تھا۔ پہنچے شاہ فی الحال چپ ہو گئے تھے۔ وہ کافی دیر یہی سوچتا رہا کہ ان حالات میں اسے کیا کرنا چاہیے۔ رات کو 9 بجے کے لگ بھگ مہابیر سنگھ نے رجنی کمار کی مزاج پرسی کی۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی کھانا کھا کے یکسوئی سے لیٹا تھا، لیکن مہابیر سنگھ کو دیکھتے ہی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کمرے میں لالٹین جل رہی تھی۔ مہابیر سنگھ نے پوچھا، رجنی کمار جی، حساب کتاب سے کچھ پتہ چلا کہ میرے باپ کو کس نے قتل کیا تھا؟ رجنی کمار نے جواب دیا، مہابیر سنگھ جی، آپ کو آپ کے سوال کا جواب ضرور ملے گا۔ میں کوشش کر رہا ہوں اور جس چکر میں دیر لگ رہی ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کر دوں گا، لیکن اس میں شاید 2-3 دن لگ جائیں۔ مہابیر سنگھ نے پوچھا، پہنچے شاہ کچھ بڑبڑا رہے تھے؟ رجنی کمار نے جواب دیا، میں نے کچھ غور نہیں کیا، ہو سکتا ہے کہ جب وہ بڑبڑا رہے ہوں تو میری آنکھ لگ گئی ہو اور میں سن نہ سکا ہوں۔ مہابیر سنگھ نے رجنی کمار کو شک و شبے سے دیکھا۔ کمال ہے کہ پہنچے شاہ کی بڑبڑاہٹ کئی دوسروں نے تو سنی، مگر تو جو بالکل ان کے پاس ہی موجود تھا اسے سن نہیں سکا۔ صبح تجھ کو دادی اماں سے ملنا ہوگا، وہ تجھ سے بہت ناراض ہیں اور تجھے جعلی جوتشی اور بہروپیہ کہہ رہی تھیں۔ اچانک پہنچے شاہ نے چیخنا شروع کر دیا، اکشر نہیں، پورا نام بتا، سمت نہیں، جگہ دکھا۔ مہابیر نے کہا، پہنچے شاہ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا تو نے ان سے کوئی بات کی تھی؟ رجنی کمار واضح طور پر محسوس کر رہا تھا کہ مہابیر سنگھ تجاہل عارفانہ سے کام لے رہا ہے، ورنہ جانتا ہے کہ رجنی کمار نے پہنچے شاہ کی یہ بڑبڑاہٹ پہلے بھی سنی ہے۔ مہابیر سنگھ نے پہنچے شاہ کے کمرے میں جھانک کے دیکھا۔ پہنچے شاہ چٹائی پر لیٹے بڑبڑا رہے تھے۔ رجنی کمار بھی مہابیر سنگھ کے پاس جا کے پہنچے شاہ کو دیکھنے لگا اور کچھ دیر بعد پوچھا، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کس سے کہہ رہے ہیں؟ یا انہیں کسی نے سکھا دیا ہے کہ شاہ جی یہ کہو؟ مہابیر سنگھ نے پیچھے ہٹتے ہوئے آہستہ سے کہا، رجنی کمار جی، یہ اللہ والے لوگ ہیں، ان کو کوئی کیا سکھائے گا؟ دادی اماں کے بقول سکھائے ہوئے تو تم معلوم ہوتے ہو۔ رجنی کمار کے جی میں آئی کہ اب وہ بتا دے مہابیر کو کہ اسے جوتش کا علم نہیں آتا، بلکہ اسے کوئی ماورائی قوت حاصل ہے جو کسی بھی وقت کچھ بتا سکتی ہے، اور یہ قوت اس کے اختیار میں نہیں ہے۔ حویلی کے دوسرے لوگ بھی رجنی کمار میں دلچسپی لے رہے تھے، کیونکہ انہیں معلوم ہوا تھا کہ یہ وہی جوتشی ہے جس نے 2 سال کے لیے علاقے کی برکھا روک دی ہے۔ مگر یہاں بھی راجپوتی آن بان کام کر رہی تھی اور نوکروں چاکروں کی مجال نہیں تھی کہ وہ اجازت کے بغیر رجنی کمار سے بات کر لیتے۔ پوری رات ٹوٹ ٹوٹ کے نیند آئی۔ پہنچے شاہ اس کے دل و دماغ پر مسلط ہو چکے تھے۔ وہ خاموش تھے، مگر رجنی کمار کو یہی لگ رہا تھا کہ وہ بڑبڑا رہے ہیں، اکشر نہیں، نام بتا، سمت نہیں، جگہ دکھا۔ صبح مندر کی گھنٹیاں بجیں، کہیں دور سے اذان کی آواز بھی آ رہی تھی۔ وہ بستر پر بیٹھ گیا۔ اسے بڑی وحشت ہو رہی تھی۔ اس کی یکسوئی ختم ہو چکی تھی، طبیعت اکھڑی اکھڑی تھی، کسی حال میں دل نہیں لگتا تھا۔ اندر سے دباؤ پڑ رہا تھا کہ ٹھاکر جی کے ظلم کی داستان مہابیر اس کی ماں اور دادی ماں کو سنا دے اور ان سب کو بتا دے کہ اسے یہاں ٹھاکر جی نے چند خاص ہدایات دے کر چھوڑا ہے۔ وہ بالکل مجبور و بے بس ہو رہا تھا۔ اب اس وقت اس کے اپنے اختیار میں کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ اپنی اس حالت کا ذمہ دار شاہ جی کو قرار دے رہا تھا کہ انہی کی پراسرار روحانی قوت نے رجنی کمار کے دل و دماغ پر قبضہ کر لیا تھا۔ وہ پلنگ سے اترا اور پہنچے شاہ کو جھانک کے دیکھا۔ ان کی جگہ خالی تھی، وہ کہیں جا چکے تھے۔ اب اس نے کمرے سے باہر احاطے پر نظر کی تو معلوم ہوا کہ دور گوشے میں ایک چھوٹا سا مندر موجود ہے۔ مہابیر مندر سے آتا دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ میں خالی ٹوکری تھی جس کے پھول وہ مندر میں چڑھا آیا ہوگا۔ مہابیر
सीता रजनी कुमार के कमरे में आया और रजनी कुमार को बेदार देखकर कहने लगा, तो तुम जाग गए? रजनी कुमार ने कहा, महावीर जी, मैं बहुत परेशान हूँ। रात भर ठीक से सो भी नहीं सका। मुझे यहाँ से चले जाने की इजाज़त दें। महावीर ने जवाब दिया, जो दूसरों को परेशान करेगा वो परेशान तो होगा ही। जाने की इजाज़त दादी माँ से लो। रजनी कुमार ने बेचैनी से पूछा, मैं आपके साथ चलूं? महावीर ने जवाब दिया, नहीं, अभी नहीं, अभी दादी माँ आराम कर रही हैं। रजनी कुमार ने कहा, तब फिर आप मुझे कोई दूसरा कमरा दे दें, क्योंकि ये पहुंचे शाम मुझे यहाँ चैन से नहीं रहने देंगे। महावीर ने कहा, थोड़ी देर में रामू को भेजूंगा, इसके साथ चले आना और ये बातें दादी माँ से कहना, क्योंकि इस हवेली में इन्हीं का हुक्म चलता है। महावीर चला गया। अचानक रजनी कुमार पर ऐसी वहशत तारी हुई कि वो खुद को कपड़े फाड़कर भागने पर आमादा पा रहा था। कोई इसके अंदर बैठा कह रहा था कि तुझ पर पहुंचे शाह ने कब्जा कर लिया है। तकरीबन 1 घंटे बाद रामू आया और रजनी कुमार को अपने साथ हवेली में ले गया। इस बार इसे बैठने के लिए वही जगह दी गई जहां ठाकुर जी बैठे थे। रजनी कुमार वहां बैठ तो गया, मगर गैर इरादी तौर पर इसकी ज़बान से निकल गया, अगर ठाकुर जी मुझे अपनी जगह बैठा देख लें तो जान से मरवा दें। दादी माँ ने वहां दाखिल होते हुए इसकी ये बात सुन ली और उन्होंने तंजन कहा, तेरे ठाकुर जी लोगों को मरवाते बहुत हैं। रजनी कुमार ने कोई जवाब नहीं दिया। दादी माँ रजनी कुमार के सामने बैठ गई। फिर महावीर भी आ गया। सबके आखिर में महावीर की माँ अंदर दाखिल हुई और कहा, मैंने तो पहले ही कह दिया था कि ये बहरूपिया ठाकुर जी का एजेंट है और हवेली में किसी खास मकसद से छोड़ा गया है। दादी माँ ने रजनी कुमार से पूछा, तूने अपने इल्म से मालूम किया कि महावीर के बाप को किसने कत्ल किया? रजनी कुमार ने जवाब दिया, मैंने कह तो दिया कि इस सवाल का जवाब इतना जल्दी नहीं मिलेगा जितनी जल्दी की आप लोगों को उम्मीद है। दादी माँ ने कहा, अच्छा अब इस सवाल को जाने दे और ये बता कि ठाकुर जी ने तुझको यहाँ क्यों छोड़ा है? रजनी कुमार ने जवाब दिया, आप लोगों ने मुझे रोका और ठाकुर जी ने आपकी बात रख ली और 1 हफ्ते के लिए मुझे यहाँ छोड़ गए। महावीर ने पूछा, तुझे इल्म नजूम आता भी है या हमें बेवकूफ़ बना रहा है? महावीर की माँ ने कहा, इसे कहीं ऐसी जगह पहुँचा दो कि ठाकुर ढूंढता ही रहे, फिर ये खुद ब खुद सब कुछ बता देगा। दादी माँ ने कहा, नहीं, ऐसा मत करना, ठाकुर बहुत बुरा आदमी है, मालूम नहीं कैसा तूफान उठा दे। महावीर ने जोश में कहा, परशोत्तम दास जी ठाकुर हैं तो मैं भी ठाकुर हूँ, लोहे को लोहा काट के रख देगा। दादी माँ ने कहा, ये अपने पहुँचे शाह राज से क्या रट लगाए हुए हैं? अक्षर नहीं, नाम पता, सिमत नहीं, जगह दिखा। जब तक इसका मफहूम ज़ाहिर न हो जाए रजनी कुमार को आराम से रखो। रजनी कुमार का दिल बैठा जा रहा था। आप लोग मुझे जाने दें, मुझे कुछ नहीं आता, मेरी तौबा, आप लोग मुझ पर रहम करें। दादी माँ ने कहा, तू हमें पहुँचे शाह से इजाज़त दिलवा दे, वो जाने की इजाज़त दे देंगे तो हम लोग भी दे देंगे। रजनी कुमार की बड़ी खातिर की गई। नाश्ता दिया गया और इससे अचानक मीठी मीठी बातें होने लगीं, लेकिन क्यों महसूस हो रहा था जैसे ये तीनों कसाई का किरदार अदा कर रहे हों, जो जानवर को ज़ुबा करने से पहले खूब खिलाता पिलाता है। दादी माँ ने महावीर से पूछा, ये शाह जी कहाँ चले गए? महावीर ने बताया, वो हर रोज़ सुबह कहीं चले जाते हैं, किसी को कुछ बता के नहीं जाते। दादी माँ ने कहा, शाह जी आ जाएं तो इन्हें रोकना, वो रात से बड़ी मायनाखेज बात कर रहे हैं, मैं इनसे इसका मफहूम पूछ के रहूँगी और इसको भागने न देना। रजनी कुमार को नाश्ता करवा के बड़े ख्याल से मुत्तसिल कमरे में पहुंचा दिया गया और महावीर ने कहा, अब तू यहाँ रह, दादी माँ का हुक्म है, बाहर तेरी कौन निगरानी करेगा, और यूँ भी तो शाह जी से दूर रहना चाहता था तू। इस कमरे में एक मसेरी पड़ी थी, वो इसी पर बैठ गया। महावीर ने बाहर निकल के दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया। आवाज़ बुलंद कहा, अब तो यहीं रह, शाह जी आ जाएं, वो जैसा हुक्म देंगे इसी के मुताबिक अमल किया जाएगा।
महावीर भी चला गया। यहाँ भी रजनी कुमार पर वहशत तारी हो गई। इसका जी घबरा रहा था। कोई अंदर से इसे मजबूर कर रहा था कि बात ना बढ़ा और जो कुछ जानता है इन्हें साफ साफ बता दे। वो कई घंटे इसी अजियतनाक कैफियत में मुब्तला रहा। यहाँ इसे ठाकुर जी बहुत याद आ रहे थे। तकरीबन 2 बजे सन्नाटा ख़त्म हो गया और मुत्तसिला हाल में से बातों की आवाज़ें आने लगीं। दादी माँ महावीर से कह रही थी, देखना वो अपनी शादी आए या अभी तक गायब हैं। महावीर की आवाज़ सुनाई दी, दादी माँ पहुँचे शाह इस काश्तकार को पकड़ लाए हैं जिसने पिताजी को अगवा होते देखा था और ठाकुर जी के पति को पहचान लिया था। दादी माँ ने बेचैनी से पूछा, वो दोनों हैं कहाँ? बाहर से पहुँचे शाह की आवाज़ सुनाई दी, वो कहाँ चला गया? इसे जाने मत देना, मैं गवाह को पकड़ लाया। पहुँचे शाह ने काश्तकार का हाथ मजबूती से पकड़ रखा था। वो दोनों हाल में दाखिल हुए और पहुँचे शाह ने काश्तकार को हुक्म दिया, यहाँ बैठ जा। पहुँचे शाह ने सोफे पर बैठने का इशारा किया था मगर काश्तकार ज़मीन पर बैठ गया। वो बहुत डरा सहमा था और हाल में बैठते हुए घबरा रहा था। पहुँचे शाह ने काश्तकार के गाल पर हल्की सी चपत रसीद की और सोफे की तरफ इशारा करते हुए कहा, यहाँ नहीं वहाँ बैठ। दादी माँ ने काश्तकार से कहा, शाह जी जहाँ बैठने का हुक्म दे रहे हैं वहीं बैठ जा। काश्तकार ने हाथ जोड़े, मैं यहीं ठीक हूँ। फिर पहुँचे शाह ने भी इसरार नहीं किया और मेज़ पर रखे हुए फलों में से नारंगी उठा ली और फिर कबीर का दोहा पढ़ने लगे। नग्गी को नारंगी कहें, बने दूध का खोया, चलती को गाड़ी कहें, देख कबीरा रोया। पहुँचे शाह बहुत खुश थे। उन्होंने फिर रजनी कुमार को पूछा, वो बाइस्कोप वाला कहाँ चला गया? इसे बुलाओ। पहुँचे शाह की बात किसी की भी समझ में न आई क्योंकि बाइस्कोप से तो वो वाकिफ थे कि सिनेमा को कहते हैं, मगर इनकी हवेली में बाइस्कोप वाला कौन था? जहन पर जोर देने के बावजूद किसी की समझ में नहीं आ रहा था। महावीर ने डरते डरते पूछा, शाह साहब ये आप बाइस्कोप वाला किसे कह रहे हैं? पहुँचे शाह ने जवाब दिया, वही जो तमाशे दिखाता है। कहाँ चला गया? इसे बुलाओ तो सही। दादी माँ ने पहुँचे शाह से पूछा, शाह साहब हम ना समझ लोग आपकी बातें नहीं समझ पाते, कुछ बताएं तो क्या आप क्या कह रहे हैं? पहुँचे शाह ने कैसान से कहा, इन सबको बताता क्यों नहीं कि जमींदार को कौन पकड़ के ले गया था? काश्तकार ने जवाब दिया, शाह साहब वो बदरी था, ठाकुर पुरुषोत्तम दास का खास आदमी। इसके साथ 3-4 दूसरे लोग भी थे, इनको मैं नहीं पहचानता। पहुँचे शाह ने बुड़बुड़ाना शुरू किया, वो कहाँ गया? अक्षर नहीं, नाम पता, सिमत नहीं, जगह दिखा। पहुँचे शाह बैठे बैठे अचानक उठे और रजनी कुमार का कमरा खोल के अंदर दाखिल हो गए। फिर बेसाख्ता बोले, अच्छा तो तू यहाँ बैठा है, कब तक बचेगा? क्यों परेशान करता है? रजनी कुमार ने दादी माँ के पाँव पकड़ लिए। दादी माँ भगवान के लिए मुझ पर दया करें, मैं अगर 2-4 दिन और यहाँ रह गया तो पागल हो जाऊँगा। दादी माँ ने पहुँचे शाह से पूछा, शाह साहब ये बहुत परेशान है, क्या इसे चले जाने दें? पहुँचे शाह ने फटी फटी नज़रों से रजनी कुमार को घूरा, मैंने तुझको बुलवाया था, वो ठाकुर जी मेरे बुलवाने से तुझको यहाँ लाया है, बरखा तो करवा। अब रजनी कुमार ने पहुँचे शाह के पाँव पकड़ लिए। शाह साहब खुदा के लिए मुझे जाने दें, यहाँ मेरा दम घुट रहा है। पहुँचे शाह ने फिर बारिश की बात की, बारिश करवा दे और चला जा। रजनी कुमार ने महावीर से कहा, आप लोगों ने मुझे किसके हवाले कर दिया है, मैं किस तरह बारिश करवाऊंगा? काश्तकार अभी तक हाल ही में बैठा था। पहुँचे शाह अचानक उठे और बड़ी फुर्ती से काश्तकार को पकड़ के रजनी कुमार के पास ले गए। इसने तो देखा था, अब तो इन सबको भी दिखा दे अपना बाइस्कोप। अक्षर नहीं, नाम बता, सिमत नहीं, जगह दिखा। रजनी कुमार की तबीयत खराब होने लगी। इसकी कैफियत इसको बेहाल और बेबस करने लगी। इसे महसूस हो रहा था कि कोई इसकी तवानाई सल्ब कर रहा है।
وہ آہستہ آہستہ مسیری پر لیٹ گیا۔ سرانے گاؤں تکیہ رکھا تھا، سر اس پر ٹک گیا۔ اس کی نظریں سامنے دیوار پر تھیں اور منہ سے جھاگ جاری ہو گئے۔ چہرے پر کرب کے آثار نمایاں تھے اور یہ بے بسی کی کیفیت ہر کوئی محسوس کر رہا تھا۔ مہابیر نے گھبرا کے کہا، شاید اس نے کچھ کھا لیا ہے۔ دادی ماں، اب کیا ہوگا؟ ٹھاکر چاچا تو قیامت کھڑی کر دیں گے۔ دادی ماں بھی بہت پریشان نظر آ رہی تھیں۔ حیرت سے پہنچے شاہ کو دیکھا اور رحم طلب لہجے میں کہا، شاہ صاحب کچھ کریں ورنہ یہ خاندان برباد ہو جائے گا۔ مہابیر کی ماں نے کہا، یہ بھی ٹھاکر کی سازش لگتی ہے، شاید اس نے ہمارے کسی آدمی کو پیسے دے کر خرید لیا ہے اور اسی سے اس کو سنکھیا کھلوا دی۔ ٹھاکر تو ہم پر قتل کا مقدمہ کر دے گا۔ رجنی کمار کی دونوں باچھوں سے جھاگ نکل نکل کے گاؤں تکیے میں جذب ہو رہے تھے۔ پونچے شاہ نے کہا، بائسکوپ شروع۔ پونچے شاہ کی نظریں سامنے دیوار پر تھیں۔ ان سب نے بھی اسی طرف دیکھنا شروع کر دیا اور سب کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ کاشتکار چلایا، ہاں بدری، اسی طرح زمیندار کو لے گیا تھا، بالکل اسی طرح۔ یہ دیوار پر بائسکوپ کہاں سے آ گیا؟ ان سب نے دیکھا کہ دو صحت مند آدمیوں نے زمیندار کو پکڑ لیا۔ تیسرے نے لگام کی طرح منہ میں انگوچھا پھنسا کے باندھ دیا۔ بدری نے دوسروں کی مدد سے زمیندار کو جیپ میں ڈال دیا اور جیپ راج نگر کی طرف روانہ ہو گئی۔ اور پھر یہ جیپ ٹھاکر جی کی کوٹھی کے پھاٹک پر رکی۔ پھاٹک کھلا اور جیپ اندر داخل ہو گئی۔ مہابیر نے بے ساختہ کہا، یہ ٹھاکر چاچا کی کوٹھی ہے اور ٹھاکر جی پتا جی سے کچھ کہہ رہے ہیں۔ سبھی حیران تھے کہ وہ یہ کیا دیکھ رہے ہیں، مگر ان کی نظریں دیوار پر جمی ہوئی تھیں۔ کوئی کسی سے بات نہیں کر رہا تھا۔ ان سب نے زمیندار کو کوٹھی کے بالا حصے میں لے جاتے دیکھا۔ وہاں ایک کمرے میں زمیندار ٹھاکر جی سے خوش آمدانہ انداز میں کچھ کہہ رہا تھا اور ٹھاکر جی کی تیوریوں پر بل پڑے ہوئے تھے۔ دادی ماں نے پونچے شاہ سے پوچھا، شاہ صاحب یہ کیا ہو رہا ہے؟ پونچے شاہ نے جواب دیا، بڑھیا پاگل ہے، بائسکوپ دیکھتی ہے اور پوچھتی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر ان لوگوں نے بدری کو بھی زمیندار کے کمرے میں دیکھا۔ بدری بھی خوش آمدانہ انداز میں ٹھاکر جی سے کچھ کہہ رہا تھا اور ٹھاکر جی کی آنکھوں میں خشونت نظر آ رہی تھی۔ پھر اچانک ٹھاکر جی نے زمیندار کو مارنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ زمیندار لہو لہان ہو گیا۔ بدری بہت زیادہ خوفزدہ نظر آ رہا تھا۔ ٹھاکر جی نے بدری کو بھی کسی سے پٹوایا۔ اس شخص کے ہاتھ میں لوہے کا رولر تھا اور اس رولر سے اس نے بدری کے ہاتھ پاؤں کے جوڑ توڑ دیے۔ وہ چیخ رہا تھا مگر اس کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ پھر اس شخص نے زمیندار کے ہاتھ پاؤں توڑ دیے اور آخری بار سر کے پچھلے حصے میں زوردار ضرب لگائی۔ زمیندار چکرا کے فرش پر گر گیا۔ ٹھاکر جی نے خود بھی دونوں کے کئی لاتیں رسید کیں۔ پھر منظر بدلا اور دونوں کی لاشیں الگ الگ دو صندوقوں میں بند کی گئیں۔ ان سب نے دیکھا کہ یہ دونوں صندوق جیپ پر کہیں جا رہے ہیں۔ دونوں صندوقوں کے پاس ٹھاکر رتن لال بیٹھا نظر آیا۔ جیپ بھاگتی رہی اور پھر دونوں صندوق دریا میں پھینک دیے گئے اور رتن لال جیپ کو کوٹھی میں واپس لے آیا۔ یہ مناظر وہ سب دیکھتے رہے۔ اتنا ہوش بھی نہیں رہا کہ ان واقعات پر کوئی تبصرہ کرتے، رائے دیتے یا چیختے چلاتے۔ پھر اچانک دیوار پر تصویریں غائب ہو گئیں۔ ان سب کو جیسے ہوش سا آنے لگا۔ پونچے شاہ بڑبڑا رہے تھے، میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اکشر نہیں نام بتا، سمت نہیں جگہ دکھا۔ دادی ماں نے غصے میں کہا، مجھے تو پہلے ہی یقین تھا کہ میرے بیٹے کو ٹھاکر جی نے مارا ہے۔ مہابیر نے کہا، اے کاش مجھے اس کا اس وقت علم ہو گیا ہوتا جب وہ قاتل یہاں آیا تھا، میں اسے قتل کر دیتا۔ مہابیر کی ماں رو رہی تھی، ظالموں نے کتنی بے دردی سے مارا ہے۔ دادی ماں نے کہا، افسوس کہ ہم نے شاہ صاحب کے طفیل یہ جو کچھ دیکھا ہے، اس پر ہمارے بیان سے پولیس اور عدالت کو یقین نہیں آئے گا۔ کاشتکار تنبا خود بیٹھا دیکھتا رہا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے۔ آہستہ سے کہا، یہ تو صاف قتل کا کیس ہے۔ دادی ماں کو ابھی تک یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ جو کچھ انہیں دکھائی دیا ہے
اس کا رجنی کمار سے کوئی تعلق ہے۔ وہ اب بھی یہی سمجھ رہی تھی کہ رجنی کمار کو سنکھیا کھلا دی گئی ہے اور اس کا دم نکل رہا ہے۔ انہوں نے پونچے شاہ سے کہا، شاہ صاحب، اس مصیبت سے ہمارا پیچھا چھڑائیں۔ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ٹھاکر پولیس لے کر آ رہا ہوگا اور ہماری حویلی سے اپنے آدمی کی لاش برآمد کروا کے ہم سب کو بند کروا دے گا۔ مہابیر نے جوش میں آ کے دادی ماں کو تسلی دی۔ آپ بالکل نہ ڈریں، میں تو اس کو پھونک کے اس کی راکھ دریا میں بہا دوں گا۔ آئے تلاشی لینے؟ ہمیں کیا پتا کہ رجنی کمار کہاں چلا گیا؟ وہ تو ٹھاکر جی کے ساتھ ہی چلا گیا تھا۔ مہابیر کی ماں نے اٹھتے ہوئے کہا، جو کچھ کرنا ہے جلدی کرو، کہیں کوئی مصیبت نہ کھڑی ہو جائے۔ پونچے شاہ نے رٹ لگا دی، سمندری آدمی کیلا رہے اکیلا۔ کاشتکار نے رجنی کمار کو قریب جا کے دیکھا۔ اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں اور وہ ہاتھوں کو حرکت دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ بے حد خوش ہوا اور مہابیر سے کہا، چھوٹے ٹھاکر جی، یہ زندہ ہے۔ مہابیر نے بھی قریب جا کے دیکھا تو رجنی کمار نے پلکیں جھپکائیں۔ پونچے شاہ نے رجنی کمار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہ بائسکوپ والا آدمی ہے، خود بھی دیکھتا ہے، دوسروں کو بھی دکھاتا ہے۔ پھر رجنی کمار کو حکم دیا، اب اٹھ جا۔ رجنی کمار کو اپنے وجود میں برقی رو دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی اور خلاف معمول اس کی قوت بہت جلد بحال ہو گئی۔ وہ اٹھ کے بیٹھ گیا۔ اس منظر نے سبھی کو ضرورت سے زیادہ حیران کر دیا اور وہ سب یہی سمجھتے رہے کہ پونچے شاہ نے مرتے ہوئے رجنی کمار کو جلا دیا ہے۔ پونچے شاہ، پیالہ بھر گیا ہے، اب چھلک بھی جا، یہ کہتے ہوئے باہر نکل گئے۔ ان لوگوں نے عافیت اسی میں جانی کہ رجنی کمار ان کے پاس سے چلا جائے۔ دادی ماں نے اسے حکم دیا، اب اٹھ جا، میرے ساتھ آ۔ رجنی کمار نے اٹھتے ہوئے باچھوں سے جھاگ پونچھا اور چپ چاپ دادی ماں کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ یہ سب حال میں واپس آ گئے۔ مہابیر نے رجنی کمار سے پوچھا، یہ تو نے خود کھائی تھی یا کسی نے دھوکے سے کھلا دی تھی؟ رجنی کمار بولتے میں نکات محسوس کر رہا تھا، کمزور آواز میں جواب دیا، کیا چیز کھائی تھی، آپ کیا سمجھے؟ دادی ماں نے کہا، سنکھیا، سچ بتا کہ اگر اپنے کسی نوکر نے کھلائی تھی تو اس کا نام بتا، مہابیر اس کی کھال ادھیڑ دے گا۔ رجنی کمار نے نحیف آواز میں جواب دیا، مجھے کسی نے بھی سنکھیا نہیں دیا۔ دادی ماں نے غصے میں پوچھا، تو کیا تو نے خود کھائی تھی؟ رجنی کمار نے جواب دیا، میں نے خود بھی نہیں کھائی تھی۔ دادی ماں گرجنے لگیں، بکواس بند کر، نہ خود کھائی تھی نہ کسی نے کھلائی تھی، پھر تیرا من کا کیوں ڈھلک رہا تھا؟ مہابیر نے بھی نرمی سے سمجھایا، دیکھ رجنی کمار، اگر تو نے ٹھاکر جی کی کسی ہدایت پر عمل کیا تھا اور ہمارے خاندان کو پھنسوا دینے کا کوئی منصوبہ تھا تو مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دے، ورنہ یہ سب کچھ سمجھ لے کہ دادی ماں تو تجھ کو یہاں سے چلے جانے کا حکم دے رہی ہیں، مگر میں تجھ کو پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ ٹھاکر جی تیرا 7 دن تک انتظار کریں گے اور پولیس اس سے پہلے ہی تجھ سے سب کچھ اگلوا لے گی۔ رجنی کمار نے کہا، آپ لوگ سمجھتے کیوں نہیں کہ میں نے سنکھیا نہیں کھائی تھی؟ میں حیران ہوں کہ پونچے شاہ کے حکم دیتے ہی مجھ پر یہ کیفیت کس طرح طاری ہو گئی۔ مہابیر کی ماں نے کہا، یہ عجیب پاگلوں جیسی باتیں کر رہا ہے، اپنے کچھ بھی پلے نہیں پڑ رہا۔ رجنی کمار نے کہا، سچ ہے، آپ لوگوں کو جب تک پوری بات نہ بتائی جائے میری اس کیفیت کے بارے میں آپ لوگ کچھ بھی نہیں سمجھ سکیں گے۔ اور اس کے بعد رجنی کمار نے بالتفصیل سب کچھ بتا دیا اور کہا، نہ تو میں نجومی ہوں اور نہ ہی جوتشی، مجھے کبھی کبھی مستقبل کا حال اسی کیفیت اور دورے کے ذریعے معلوم ہو جاتا ہے۔ میری یہ ماورائی قوت اختیاری نہیں ہے، ٹھاکر جی نے اسی لیے مجھے رکھ لیا ہے کہ انہیں پیش آنے والے واقعات کا قبل از وقت علم ہو جاتا ہے۔ وہ سب رجنی کمار کی باتیں بچوں کی طرح دلچسپی سے سنتے رہے۔ دادی ماں نے کہا، اب ہمیں زیادہ بیوقوف نہ بنا، تیری ان باتوں پر کون یقین کرے گا؟ رجنی کمار نے پونچے شاہ کے حوالے سے بات کی، کیا آپ لوگوں نے نہیں سنا کہ پونچے شاہ مجھے بائسکوپ والا آدمی کہہ رہے تھے اور مجھے مسلسل حکم دے رہے تھے کہ اکشر نہیں، نام بتا، سمت نہیں، جگہ دکھا۔
میں نے بے اختیاری میں وہ سب کچھ دکھا دیا جو پہنچے شاید دکھانا اور بتانا چاہتے تھے۔ اب آپ لوگ مجھے پولیس کے حوالے کر دیں گے، میں وہاں بھی یہی بیان دوں گا، مگر آپ لوگوں نے جو کچھ دیکھا ہے میں وہ تھانے دار کو نہیں دکھا سکوں گا۔ دادی ماں نے کہا، ابھی پولیس کو خبر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود تھکا تھکا معلوم ہوتا ہے، اسے اس کے کمرے میں پہنچا دے، یہ کچھ دیر آرام کر لے، 2-4 گھنٹے بعد اس سے بات کروں گی۔ مہابیر رجنی کمار کو اس کے کمرے کی طرف لے کر چلا تو دادی ماں نے اشارے سے مہابیر کو بلایا اور آہستہ سے اس کے کان میں کہا، کمرے کو باہر سے بند کر دینا، کہیں یہ چپکے سے بھاگ نہ جائے۔ اس دوران میں کاشتکار رجنی کمار کو اس کے کمرے کی طرف لے جا رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، یار تم تو سچ مچ کے بائسکوپ والے ہو، کچھ ہمیں بھی دکھاؤ، میں تمہارا چیلا بننے کو تیار ہوں۔ مہابیر کو اپنے قریب دیکھ کر کاشتکار نے کہا، چھوٹے ٹھاکر سچ کہتا ہوں مزہ آ گیا۔ ٹھاکر جی کے بتری نے اپنے زمیندار کو بالکل اسی طرح قابو میں کیا تھا۔ مہابیر نے رجنی کمار کو کمرے کے اندر پہنچا دیا اور کہا، اب تو چند گھنٹے آرام کر، میں خود آ کے تجھے دادی ماں کے پاس لے جاؤں گا۔ مہابیر نے باہر نکل کے کمرے کو مکفل کر دیا۔ کاشتکار نے پوچھا، تو چھوٹے ٹھاکر اب میں جاؤں؟ مہابیر نے جواب دیا، دادی اماں سے مل لے۔ یہ دونوں حال میں پہنچے تو وہاں دادی ماں مہابیر کی ماں سے باتوں میں مشغول تھی۔ انہوں نے رجنی کمار کی باتوں پر یقین کر لیا تھا۔ دادی ماں نے پھر بھی مہابیر کو تھانے بھیج دیا اور کہا، اس معاملے میں تھانے دار سے بات کر، دیکھ وہ کیا کہتا ہے۔ کاشتکار نے دادی ماں سے پوچھا، میں جاؤں؟ دادی ماں نے حکم دیا، ابھی تو مہابیر کے ساتھ تھانے جا، یہاں شاید تیری ضرورت پیش آئے۔ مہابیر تھانے دار سے ملا اور اسے ساری تفصیل سنائی تو تھانے دار نے انتہائی خوشی کا اظہار کیا، تو وہ نوجوان آپ کی حویلی میں موجود ہے؟ مہابیر نے جواب دیا، ہاں میں اسے کمرے میں مکفل کر آیا ہوں۔ تھانے دار نے کہا، چھوٹے ٹھاکر اس نوجوان کا تو بڑا چرچا ہے، راج نگر کا تھانے دار اس کا کئی بار ذکر کر چکا ہے اور اس نے ٹھاکر جی سے اس کو 2-1 دن کے لیے مانگا بھی تھا، مگر ٹھاکر جی نے صفا انکار کر دیا تھا۔ اسے ٹھاکر جی نے 1 ہفتے کے لیے آپ کی حویلی میں چھوڑ دیا، مجھے تو حیرت ہے۔ مہابیر بھی ان انکشافات سے حیران ہو رہا تھا۔ تھانے دار نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، میں اس نوجوان سے اسی وقت ملوں گا۔ آپ لوگوں کے طفیل میں بھی خوش قسمت کہلاؤں گا کہ میں نے اس عجوبہ روزگار نوجوان کو دیکھ لیا۔ تھانے دار مہابیر کے ساتھ حویلی آیا۔ کاشتکار اکتایا ہوا تھا، حویلی کے پھاٹک پر پوچھا، تو چھوٹے ٹھاکر اب میں جاؤں؟ تھانے دار نے اس کو ڈانٹ دیا، کیا جاؤں جاؤں کی رٹ لگا رکھی ہے؟ تو ہی تو زمیندار کے اغوا کا واحد چشمدید گواہ ہے، تجھے تو میں حوالات میں بند کر دوں گا۔ کاشتکار ڈر گیا اور بھیگی بلی کی طرح دونوں کے پیچھے پیچھے حویلی میں داخل ہوا۔ تھانے دار کو حال میں بٹھایا گیا۔ دادی ماں اور مہابیر کی ماں بھی آ گئیں اور رجنی کمار پر گفتگو چھڑ گئی۔ تھانے دار نے دونوں عورتوں کو بھی رجنی کمار کے بارے میں بتا دیا اور مہابیر سے کہا، چھوٹے ٹھاکر آپ اس کو یہاں لائیں تو صحیح۔ مہابیر رجنی کمار کو لینے چلا گیا۔ تھانے دار نے دادی ماں کو بتایا، آپ لوگ تو خوش قسمت ہیں کہ ٹھاکر جی اپنی یہ قیمتی چیز اپنی مرضی سے یہاں چھوڑ گیا، ورنہ اسے تو وہ بلی کے گو کی طرح چھپاتا پھرتا ہے۔ دادی ماں نے پوچھا، یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا، اور اسی نے بدری سمیت میرے بیٹے کو مروا دیا اور اپنے بھتیجے کے ذریعے دونوں لاشیں دریا میں پھینکوا دیں۔ کیا ہم ٹھاکر جی پر مقدمہ چلا سکتے ہیں؟ تھانے دار نے کہا، ناممکن، اگر یہ منظر عدالت کو بھی دکھلا دیا جائے تب بھی ٹھاکر جی پر مقدمہ قائم نہیں کیا جا سکتا۔ مہابیر رجنی کمار کو ساتھ لیے ہوئے حال میں داخل ہوا۔ تھانے دار کو دیکھ کر رجنی کمار ڈر گیا۔ تھانے دار نے اس عجیب و غریب شے کو گھورا تو رجنی کمار کو یقین ہو گیا کہ اس نے جو کچھ دیوار پر دکھایا یا دیکھا اس سے پولیس کیس بن چکا ہے اور رجنی کمار کو گواہ کی حیثیت سے پولیس اپنی تحویل میں لے لے گی۔ رجنی کمار نے تھانے دار کی خوشامد کی، تھانے دار صاحب میں آپ کو قسمیہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم سب نے جو دیوار پر دیکھا ہے اس کا مجھے پہلے سے کوئی علم نہیں تھا۔
تھانے دار نے کہا، میں تجھ کو تو اپنے ساتھ لے جاؤں گا کیونکہ مجھے تو تیری تلاش تھی۔ مہابیر نے پوچھا، لیکن تم اسے کیوں لے جاؤ گے؟ دادی ماں نے بھی مخالفت کی، میں اس کو حویلی سے باہر نہیں جانے دوں گی۔ مہابیر کی ماں نے بھی مخالفت کی اور کہا، یہ اس حویلی میں ٹھاکر کی امانت ہے، یہ اگر تم لوگوں کے ہتھے چڑھ گیا تو ٹھاکر اس حویلی سے بیر باندھ لے گا اور پتہ نہیں وہ ہمیں کس کس طرح پریشان کرے۔ مہابیر نے تھانے دار کو سمجھایا، تم نے ٹھاکر کو اس دن دیکھا تھا، وہ تم کو یہاں دیکھ کر کتنا برہم ہوا تھا۔ اب اگر تم رجنی کمار کو یہاں سے لے گئے تو پتہ نہیں ہم لوگوں کے خلاف کیسی مصیبت کھڑی کر دے۔ ہاں، اگر رجنی کمار سے ہمیں کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہو، یعنی ٹھاکر پر رجنی کمار کی مدد سے قتل کا مقدمہ قائم ہو جائے، تو رجنی کمار کو تمہارے حوالے کرنے کے بارے میں کچھ سوچیں بھی۔ تھانے دار نے کہا، آپ لوگ ٹھاکر سے ڈرتے ہیں، ایک ذرا ہمت سے کام لیں تو اس کے خلاف قتل کا مقدمہ بھی قائم ہو سکتا ہے۔ اس طرح ڈرتے رہنے سے ٹھاکر اور شیر ہو جائے گا۔ دادی ماں نے کہا، اپنے پونچے شاہ نے ٹھاکر کے خلاف پیش گوئی کر دی ہے، اگر وہ اشارتاً بھی یہ کہہ دیں کہ رجنی کمار کو تمہارے حوالے کر دیا جائے تو میں اسے تمہارے حوالے کر دوں گی۔ تھانے دار ہنسنے لگا، آپ لوگ بہت کمزور عقیدے کے لوگ ہیں۔ وہ ننگ تھڑنگ پاگل انسان جسے کپڑے پہننے تک کا ہوش نہیں، 12 کوس تک اس کی روحانی عظمت کا ڈنکا بج رہا ہے، آپ لوگ اس دیوانے پر ایمان رکھتے ہیں؟ کمال ہے۔ مہابیر نے تھانے دار کو منع کیا کہ وہ بلا وجہ پونچے شاہ کی مخالفت نہ مول لے، کیونکہ اگر وہ ناخوش ہو گئے تو تھانے دار کو نقصان پہنچ جائے گا۔ تھانے دار نے کہا، بہرحال میں آپ لوگوں پر جبر تو کر نہیں سکتا، لیکن مجھے یقین ہے کہ اگر رجنی کمار بچ کے نکل گیا اور آپ لوگ اسی طرح ٹھاکر سے ڈرتے رہے تو کسی نہ کسی دن ٹھاکر اس خاندان کو کوئی غیر معمولی نقصان پہنچا جائے گا۔ مہابیر نے پوچھا، اچھا، اگر ہم رجنی کمار کو تمہارے حوالے کر دیں تو تم اسے کیا کیا اور کس طرح پوچھو گے اور کتنے دن اسے اپنے پاس رکھو گے؟ دادی ماں نے مہابیر کو ڈانٹ دیا، جب یہ تھانے دار پونچے شاہ کو نہیں مانتا اور انہیں پاگل سمجھ رہا ہے تو بات یہیں ختم کر دے۔ تھانے دار نے رجنی کمار سے کہا، تو خوش قسمت ہے جو ان ایماندار لوگوں میں آ گیا، ورنہ یاد رکھ کہ ٹھاکر تجھ کو بھی مروا سکتا ہے۔ تھانے دار ادھر ادھر کی باتیں شروع کر چکا تھا، مگر اس کی پوری توجہ رجنی کمار پر ہی تھی۔ مہابیر یہ چاہتا تھا کہ رجنی کمار حویلی کے اندر ہی رہے اور تھانے دار کو اس سے جو کام بھی لینا ہے یہیں لے۔ اسے تھانے دار پر یہ بھروسہ نہیں تھا کہ اگر رجنی کمار کو تھانے دار کے حوالے کر دیا جائے تو تھانے دار اس سے مفید مطلب پوچھ گچھ کرنے کے بعد حویلی میں واپس بھی بھیج دے گا۔ تھانے دار یہ چاہتا تھا کہ ان لوگوں نے جو کچھ دیوار پر دیکھا تھا وہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، تب فیصلہ کرے گا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ دادی ماں نے حال سے متصل کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے رجنی کمار سے کہا، تو کمرے میں آرام کر، میں پھر تجھ سے بات کروں گی۔ رجنی کمار تو یوں ہی تھانے دار سے ڈرا ہوا تھا، دادی ماں کے حکم کو غنیمت جان کے کمرے میں چلا گیا اور اسے اندر سے بند کر کے مسیری پر لیٹ گیا۔ تھانے دار اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا اور جب کمرے کا دروازہ اندر سے بند ہو گیا تو مایوسی سے اٹھتے ہوئے بولا، اچھا تو میں بھی چلتا ہوں، جب آپ لوگ خود ہی قاتل کو تحفظ دے رہے ہیں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ مہابیر نے دادی اماں کی طرف دیکھا اور پوچھا، تو دادی ماں تھانے دار صاحب کو جانے دیں؟ دادی ماں بھی اٹھ کر اندر چلی گئیں۔ ہاں، اسے جانے دے، ضرورت ہوئی تو ہم خود ہی رجنی کمار کو اس کے پاس بھیج دیں گے۔ مہابیر نے تھانے دار کو حویلی کے باہر تک پہنچایا اور کہا، ہمارے ساتھ مشکل یہ ہے کہ ٹھاکر جیسے زبردست آدمی سے مقابلہ کرنے والا میرے سوا کوئی نہیں، اور دادی ماں بہت جلد گھبرا جاتی ہیں۔ تھانے دار نے جاتے جاتے کہا، لیکن ٹھاکر مہابیر سنگھ جی، رجنی کمار کو ٹھاکر کے پاس مت جانے دیجیے گا، اسے یہیں سے کہیں اور پہنچا دیں، اور ٹھاکر جب اس کے بارے میں پوچھے تو یہی کہہ دیجیے گا کہ رجنی کمار 7 دن بعد چلا گیا تھا۔ اس سے تو ہمیں بہت کچھ معلوم ہو جائے گا۔ رہ گئے آپ کہ وہ پہنچے شاہ، تو اس پر بھروسہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اس کی باتوں پر نہ تو پولیس یقین کرے گی، نہ عدالت، نہ کوئی اور سنجیدہ آدمی۔ مہابیر تھانے دار کو چھوڑ کے اندر گیا۔ دادی ماں مہابیر کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھیں۔ وہ جیسے ہی اندر داخل ہوا
दादी माँ ने पूछा। वो गया? भाभी ने जवाब दिया कि हाँ गया, लेकिन जाते जाते ये मशवरा दे गया है कि रजनी कुमार को ठाकुर जी के पास मत जाने देना। वो कह रहा था कि इसे कहीं छुपा दो, इससे बहुत सी काम की बातें मालूम होंगी। दादी माँ ने कहा, थानेदार कहता तो सही है, मगर हम इसे कहाँ छुपाएंगे और इससे राज की बातें किस तरह उगलवाएंगे? महावीर ने कहा, दादी माँ कुछ आप ही सोचें। वैसे थानेदार की ये बात दुरुस्त है कि इसे ठाकुर जी के पास जाने न दिया जाए। पहुंचे शाह बाजार में कहते फिर रहे थे, कट गया मुल्क कट गया, लोग भी कट गए, सलीबों वाले चले गए। लोग पहुंचे शाह की बातें सुन रहे थे, मगर इनका मतलब समझने से कासिर थे। हवेली में भी ये खबरें पहुंची कि पहुंचे शाह मुल्क और लोगों के कटने की बातें कर रहे हैं और सलीबों वालों की रुखसती की खबर दे रहे हैं। इन दिनों तहरीक पाकिस्तान जोरों पर थी और पाकिस्तान मुखालिफ अखबारात बज़ाहिर पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम चला रहे थे। सियासी हिंदुस्तानी लीडर करारदाद पाकिस्तान और तहरीक पाकिस्तान की सख्त मुखालिफत कर रहे थे, मगर यही अनासिर बिलवासात तौर पर पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा कर रहे थे। दादी माँ ने पहुंचे शाह की ये बातें सुनी तो इन्हें बड़ा दुख हुआ और महावीर से कहा, तू पहुंचे शाह को किसी तरह यहाँ ले आ, मैं इनसे पूछूंगी कि ये आप क्या कह रहे हैं, इसकी वजाहत तो करें। महावीर दीवानावार पहुंचे शाह को तलाश करता रहा, लेकिन वो कहीं मिल नहीं रहे थे। जब वो थका हारा हवेली में आया तो मालूम हुआ कि पहुंचे शाह तो अपने कमरे में मौजूद हैं। महावीर ने पहुंचे शाह के कमरे में दाखिल होकर देखा, वो यहाँ भी बुड़बुड़ा रहे थे। 7 समंदर पार वाला चला गया, मुल्क कट गया, लोग कट गए, मुल्क कट गया, लोग कट गए। महावीर ने पहुंचे शाह की आवाज़ में कुछ भर्राहट महसूस की, जैसे वो रो रहे हों। महावीर ने झुक के पहुंचे शाह को देखा तो इनकी आंखें तो बंद थीं, लेकिन आंखों के गोशों से आंसू उबल रहे थे। महावीर ने आहिस्ता से कहा, शाह साहब ये आप रो रहे हैं, क्या हो गया? पहुंचे शाह ने आंखें खोली, महावीर को देखा और फिर आंखें बंद कर लीं। मैं तो पहले ही कहता था कि आपस में मत लड़ो, एक भाई दूसरे भाई का एहतराम करे, सब कुछ लेने की फिक्र ना करो, कुछ लो कुछ दो, मगर वो जो सलीब वाला है वो तो लड़वाए जाएगा, लड़वाएगा और लड़वाता रहेगा। वो तो चला गया 7 समंदर पार, बहुत दूर, मगर इसके बेटे इसका काम करते रहेंगे। बहुत मूजी है वो सलीब वाला, हम इससे भी ज़्यादा मूजी हैं। पहुंचे शाह की आवाज़ डूबती चली गई। इन्हें नींद आ गई थी, वो सो चुके थे और अब इनके खर्राटों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। महावीर इनके पास ही बैठ गया और काफ़ी देर बैठा रहा। तकरीबन 40-45 मिनट के बाद पहुंचे शाह उठ के बैठ गए और महावीर को देखकर कहने लगे, ठाकुर अपनी अमानत लेने आ रहा है, इसे मत रोक, जाने दे। महावीर पहुंचे शाह की इन बातों से परेशान हो गया और अर्ज़ किया, शाह साहब आपको दादी माँ याद कर रही थीं, अगर आपके मिजाज में आए तो चलें, वरना दादी माँ यहीं आके आपसे मिल लेंगी। पहुंचे शाह ने कोई जवाब नहीं दिया और महावीर इनको बात करने पर मजबूर नहीं कर सकता था। चुपचाप बैठा जवाब का इंतज़ार करता रहा। आखिर पहुंचे शाह कुछ कहे सुने बगैर खड़े हो गए और महावीर से ये भी नहीं कहा कि चल दादी माँ के पास चलते हैं। महावीर इनके पीछे पीछे चलने लगा। वो हवेली की तरफ जा रहे थे। जब हवेली का दरवाज़ा करीब आया तो महावीर ने आगे बढ़ के दरवाज़ा खोला ताकि पहुंचे शाह को अंदर दाखिल होने में सहमत ना हो। पहुंचे शाह हाल में दाखिल होते ही मुतस्सिला कमरे में दाखिल हो गए और रजनी कुमार को खबर सुनाई, सालिम आ रहा है तुझको लेने के लिए, तारा डूब गया, सोहरा तारा। महावीर ने दादी माँ को खबर दी। वो भागी भागी हाल में आई और यहाँ से रजनी कुमार के कमरे में चली गईं। रजनी कुमार का चेहरा फुक था। ठाकुर जी का खिलाफ तवक्को कबल अज़ वक्त आना किसी खतरे की अलामत था। इसने पहुंचे शाह की खुशामद की, शाह साहब मुझे ठाकुर जी से बचा लें, वाकई वो बड़े जालिम हैं। दादी माँ की समझ में ये बात नहीं आई कि रजनी कुमार ठाकुर जी से बचने की दरख्वास्त क्यों कर रहा है। पहुंचे शाह ने फिर वही पैगाम दोहराया, तारा डूब गया, ज़ोहरा तारा। और फिर अचानक दादी माँ से पूछा, तू ज़ोहरा तारे को क्या कहती है? शुक्र तारा।
दादी माँ का चेहरा भी फुक हो गया, क्योंकि वो जानती थीं कि ज़ोहरा तारा डूब गया में क्या पैगाम मौजूद था। ये एक मनहूस पेशगोई थी, और पता नहीं किसके लिए। दादी माँ ने डरते डरते पूछा, शाह साहब, ये आप क्या कह रहे हैं और किसके लिए कह रहे हैं? पहुंचे शाह ने महावीर से कहा, वो आ रहा है, इससे कहना कि तारा डूब गया, ज़ोहरा तारा डूब गया, और देख वो अपनी अमानत लेने आ रहा है। इसे रोकना नहीं, दे देना, और इसे कह देना कि तारा डूब गया, ज़ोहरा तारा डूब गया। दादी माँ की जान में जान आई। पूछा, कौन आ रहा है शाह साहब? किसकी अमानत की बात कर रहे हैं? महावीर ने दादी माँ को बताया, अपने शाह साहब ठाकुर परशोत्तम दास के आने की बात कर रहे हैं। दादी माँ ने परेशान होकर पूछा, यानी वो फिर आ रहा है? क्यों आ रहा है? रजनी कुमार ने इन दोनों की खुशामद की। आप लोग मुझे कहीं छुपा दें, मुझे इससे बहुत डर लगता है। लेकिन पहुंचे शाह ने ताकीद की, वो अपनी अमानत लेने आ रहा है, इसे रोकना नहीं, इसका तारा तो डूब गया। दादी माँ ने कोई सवाल करना चाहा, मगर पहुंचे शाह ने एकदम खड़े होते हुए कहा, इसे रोकना नहीं, इसकी अमानत है, अमानत तो वो ले जाएगा। वो बुड़बुड़ाते हुए बाहर निकल गए। महावीर और दादी माँ रजनी कुमार को हाल में ले आए। दोनों को यकीन था कि ठाकुर जी किसी वक्त भी आ सकते हैं। रजनी कुमार खौफ से पीला पड़ गया था। वो बहुत घबराया हुआ था। कहने लगा, छोटे ठाकुर, वो मुझे मरवा देगा, वरना वो खुद कभी ना आता, मेरा इंतज़ार करता रहता। आने का मतलब यह है कि ज़रूर कोई ऐसी बात हो गई है कि वो मुझे लेने खुद आ रहा है। दादी माँ ने रजनी कुमार के लबो लहजे को बुरी तरह महसूस किया। कहने लगी, ये तू अपने ठाकुर जी के लिए किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल कर रहा है? तू तो हमें नमक हराम लगता है। ठाकुर परशोत्तम दास कितने ही बुरे सही, मगर तूने इनका नमक खाया है, इसलिए तुझे इनका एहतराम करना चाहिए। रजनी कुमार ने कहा, आप लोग ठाकुर जी को इतना नहीं जानते जितना मैं जानता हूँ। वो अच्छे आदमी नहीं हैं। शायद अब मैं भी इनके हाथों मारा जाऊं। महावीर ने दिलासा दिया, नहीं, तुझे इनसे कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, क्योंकि शाह साहब ने तेरे बारे में कोई ऐसी बात नहीं कही है। रजनी कुमार ने कहा, अभी उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं कही है तो बाद में कह देंगे। मुझे तो अपनी ज़िंदगी खतरे में नज़र आ रही है। दादी माँ ने कहा, अब तो तू यहाँ से चला जाएगा और पता नहीं तेरा क्या हशर हो। अब जाने से पहले तू अपने बारे में कुछ तफसील से बता दे कि तू ठाकुर जी तक किस तरह पहुँचा और ठाकुर जी ने तुझको अपने साथ क्यों रख लिया। महावीर ने सब कुछ जानने के लिए मोहब्बत आमेज़ लहजा इख्तियार किया। देख रजनी कुमार, हम तेरे हमदर्द हैं। पता नहीं ठाकुर जी कब आए। हम पहुँचे शाह से भी तेरी सिफारिश करेंगे, और उम्मीद है कि अगर पहुँचे शाह ने तेरे हक में 2-4 कलमाते खैर कह दिए तो तुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। तू परेशान न हो, और दादी माँ ने तुझसे जो कुछ पूछा है इसका सही सही जवाब दे दे। रजनी कुमार ने रुक रुक के अपनी पूरी दास्तान सुना दी कि इसे किस तरह अपनी मावराई कुव्वत से इस इलाके में 2 साल बरखा न होने की बात मालूम हुई, और वह इसे बताने राजनगर आ गया। फिर ठाकुर जी ने इसे अपनी कोठी में बुलवा लिया, और फिर मुख्तलिफ औकात में इसे अपनी मावराई कुव्वत से क्या कुछ मालूम होता रहा, और ठाकुर जी की दिलचस्पी इसकी ज़ात में बढ़ती रही। पत्तूलाल जी और वकील साहब का झगड़ा, पुलिस से अनबन, कमिश्नर और कोतवाल की आमद, इनसे ठाकुर जी के ताल्लुकात, मुंशी के गांव में पेश आने वाले वाक़यात, वहाँ कुमार के यहाँ 13 साला लड़की से मुलाकात, जिसके बारे में यहाँ के मालूम हुआ कि वो ठाकुर जी की भांजी है और महावीर की बहन। सारी दास्तान सुनाने के बाद रजनी कुमार ने कहा, जब तक ठाकुर जी मेरी ज़रूरत महसूस करेंगे मैं ज़िंदा रहूँगा, मगर जब वो मुझसे कोई ख़तरा महसूस करेंगे तो मैं मार दिया जाऊँगा। दादी माँ ने पूछा, तूने कभी महावीर के बाप के बारे में कुछ जानने की कोशिश नहीं की? रजनी कुमार ने कहा, दादी माँ, ईमानदारी की बात तो यह है कि मैंने सिर्फ इन्हीं बातों को जानना चाहा जिनका ताल्लुक ठाकुर जी से था, लेकिन यहाँ के पहुँचे शाह की हैरत अंगेज़ कुव्वत ने मेरे ज़रिए वो सब कुछ दिखा दिया जो मैं शायद कभी भी न देख सकता। यहाँ मैंने जो कुछ देखा या आप लोगों ने देखा वो इस एतबार से नादिर वाक़या है कि अभी तक मुझे अपनी मावराई कुव्वत से मुस्तकबिल के हालात मालूम होते रहे थे, मगर यहाँ मुझे माजी में पहुँचा दिया गया
کیونکہ میری اس قوت کے پیچھے پہنچے شاہ کی قوت کام کر رہی تھی۔ دادی ماں رجنی کمار کی داستان بہت دلچسپی سے سنتی رہیں اور پھر معلوم نہیں کیا سوچنے لگیں۔ آخر میں مہابیر سے کہا، بیٹے یہ تو بالکل بے گناہ ہے، ہم اس پر ناحق شبہ کرتے رہے۔ مہابیر نے بھی ہمدردی کی، ہاں اس کی باتوں سے تو یہی لگتا ہے کہ یہ سیدھا سادہ اور بے گناہ ہے، اور اتفاقیہ ٹھاکر جی کے چنگل میں پھنس گیا۔ دادی ماں نے مہابیر سے کہا، پونچے شاہ نے اجازت دے دی ہے کہ اسے واپس جانے دیا جائے، اس لیے اب اس کی نگرانی بھی بے سود ہے۔ رجنی کمار نے دادی ماں کی خوشامد کی، آپ پونچے شاہ سے میرے حق میں دعا کروا دیں، ورنہ مجھے اس ظالم پر کوئی اعتبار نہیں۔ دادی ماں نے مہابیر سے کہا، باہر کمرے میں پونچے شاہ ہوں تو رجنی کمار کو ان کے حوالے کر دے اور کہے کہ رجنی کمار نے خود کو آپ کے حوالے کر دیا ہے، اب آپ اسے سلامت رکھیں یا مروا دیں۔ دادی اماں یہ کہہ کر اندر چلی گئیں اور مہابیر رجنی کمار کو لے کر پونچے شاہ کے کمرے میں پہنچا۔ پونچے شاہ اپنے کمرے میں نہیں تھے۔ مہابیر نے رجنی کمار سے کہا، اب تو اپنے کمرے میں رہے، اور جیسے ہی پونچے شاہ آئیں ان کے پاؤں پکڑ لے اور کہہ دے کہ میں نے خود کو آپ کے حوالے کیا، آپ زندہ رکھیں یا مروا دیں، میں ہر حال میں خوش رہوں گا۔ مہابیر چلا گیا اور رجنی کمار نے اپنے کمرے کو اندر سے بند کر لیا۔ پونچے شاہ رات کے پچھلے پہر اپنے کمرے میں داخل ہوئے۔ رجنی کمار ابھی تک جاگ رہا تھا۔ اسے جیسے ہی معلوم ہوا کہ پونچے شاہ آ گئے ہیں، وہ نہایت پھرتی سے ان کے کمرے میں پہنچا اور پونچے شاہ کے پاؤں پکڑ لیے۔ شاہ صاحب، میں نے خود کو آپ کے حوالے کیا، آپ مجھے زندہ رکھیں یا مروا دیں۔ پونچے شاہ نے پاؤں پیچھے ہٹائے اور چٹائی پر بیٹھتے ہوئے کہا، ٹھاکر جی سے ڈرتا ہے؟ ٹھکرائن سے دوستی کرتا ہے، ٹھکرائن سے کہہ کہ وہ تجھے بچائے۔ رجنی کمار اور زیادہ سہم گیا اور کہا، شاہ صاحب میری توبہ، میں نے تو آپ کے پاؤں پکڑ لیے، اب میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ پونچے شاہ نے کہا، تو میرے پاؤں کیا پکڑے گا؟ پکڑنے والے پکڑ لے گئے، زمیندار کو پکڑ لے گئے، پتری کو پکڑ لے گئے، ایک کاشتکار بچا تھا اسے بھی پکڑ لے گئے، اب وہ ہم دونوں کو پکڑنے آ رہا ہے، وہ ہمیں بھی پکڑ لے جائے گا۔ پونچے شاہ کو جیسے رٹ لگ گئی، ان کی تکرار جاری تھی، کاشتکار کو بھی پکڑ لے گئے، وہ ہمیں پکڑنے آ رہے ہیں، وہ ہمیں بھی پکڑ لے جائیں گے۔ رجنی کمار پونچے شاہ کے پاس سر جھکائے بیٹھا رہا۔ پونچے شاہ نے بھی اس کو بھگایا نہیں۔ کافی دیر بعد وہ ذرا سی جگہ میں پاؤں سکیڑ کے لیٹ گئے اور رجنی کمار سے کہا، تو بھی یہیں لیٹ جا۔ رجنی کمار نے پوچھا، شاہ صاحب میں اپنے کمرے میں جاؤں؟ پونچے شاہ ناراض ہو گئے، کہتا ہے کہ میں نے خود کو تمہارے سپرد کیا اور پھر پوچھتا ہے میں اپنے کمرے میں جاؤں، دوغلا کہیں کا۔ رجنی کمار کو اشارہ مل چکا تھا کہ پونچے شاہ نے اس کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اس لیے اب اسے ٹھاکر جی سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ ذرا سی چٹائی پر دونوں لیٹ گئے اور کچھ دیر بعد رجنی کمار کو ایسا لگا گویا پونچے شاہ سو گئے ہیں۔ وہ خود صبح تک جاگتا رہا۔ مندر کی گھنٹیوں نے اور مسجد کی اذان نے لوگوں کو بیدار کر دیا۔ مہابیر مندر سے سیدھا پونچے شاہ کے کمرے میں آیا اور یہاں دونوں کو ایک جگہ دیکھ کر کچھ حیران ہوا۔ رجنی کمار پونچے شاہ کے قدموں میں بیٹھا ہوا تھا۔ مہابیر نے اشارے سے دوسرے کمرے میں چلنے کو کہا تو رجنی کمار نے منع کر دیا اور آہستہ سے کہا، اس وقت میں شاہ صاحب کی سرپرستی میں ہوں، اس لیے شاہ صاحب کی اجازت کے بغیر میں یہاں سے ہل بھی نہیں سکتا۔ مہابیر کے چہرے پر رونق آ گئی اور آہستہ سے پوچھا تو گویا بات بن گئی۔ رجنی کمار نے تائید میں سر ہلایا اور آہستہ سے کہا، ہاں بات بن گئی۔ پونچے شاہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئے اور پھر بڑبڑانا شروع کر دیا، کاشتکار کو بھی پکڑ کے لے گئے، ہم دونوں کو بھی پکڑ لے جائیں گے۔ مہابیر نے پونچے شاہ کو سلام کیا اور پوچھا، کون کس کو پکڑ لے گیا اور اب کون پکڑا جائے گا؟ پونچے شاہ نے چیخ کے کہا، وہ پکڑا گیا زمیندار اور بدری کو دیکھنے والا کاشتکار، اسے لوگ پکڑ لے گئے، اب ہم بھی پکڑے جائیں گے۔ پونچے شاہ بہت غصے میں تھے۔ مہابیر بھی اس خبر سے پریشان ہو گیا کہ اس کے باپ کے اغوا کا چشمدید گواہ کاشتکار بھی پکڑا گیا، لیکن شاہ صاحب کے سوا موہن پورے کے کسی اور شخص نے یہ خبر نہیں دی تھی۔ ذرا دیر بعد حویلی کے پھاٹک کی طرف سے ایک نوکر بھاگتا ہوا آیا اور مہابیر سے کہا، چھوٹے ٹھاکر
پورے موہنپورے میں یہ خبر گونج رہی ہے کہ رات سے وہ کاشتکار بھی غائب ہے جس نے اپنے زمیندار بابو کو اغوا ہوتے دیکھا تھا۔ مہابیر یہ بری خبر سنانے کے لیے تیز تیز قدم اٹھاتا دادی ماں کے پاس پہنچا اور انہیں بھی یہ بری خبر سنا دی۔ مہابیر کی ماں اور دادی ماں کا عجیب حال ہو گیا۔ دادی ماں نے کسی قدر ترش اور شاکی لہجے میں کہا، یقیناً یہ اسی بھیڑیے کا کام ہے جسے لوگ ٹھاکر پرشوتم داس کہتے ہیں۔ قانون اتنا بے بس کیوں ہے؟ پتہ نہیں، اپنے پہنچے شاہ بھی کچھ نہیں کرتے۔ مہابیر نے کہا، یہ بری خبر شاہ صاحب ہی نے سنائی ہے اور اب بیٹھے بڑبڑا رہے ہیں کہ وہ ہمیں بھی پکڑ لے جائیں گے۔ مہابیر کی ماں کی زبان سے بے اختیار نکل گیا، ہائے رام، تو اب ہم بھی پکڑے جائیں گے؟ مہابیر نے کہا، شاہ صاحب اپنے لیے کہہ رہے تھے کہ ہم بھی پکڑے جائیں گے، وہ ہمیں نہیں کہہ رہے تھے۔ دادی ماں نے مہابیر کو ڈانٹ دیا، پاگل ہوا ہے؟ شاہ صاحب کو کون پکڑے گا؟ کس میں اتنی ہمت ہے کہ شاہ صاحب کو پکڑ لے؟ دیکھ لینا، ہمیں سے کوئی نہ کوئی پکڑا جائے گا۔ اور مہابیر میری بات غور سے سن، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میری شاہ صاحب سے لڑائی ہوگی، آخر وہ اس حویلی کی حفاظت کیوں نہیں کرتے؟ راج نگر کا بھیڑیا ایک ایک کر کے ہم سب کو اٹھا لے جائے گا اور شاہ صاحب اپنے لیے کچھ نہیں کریں گے۔ مہابیر نے زور دیا، دادی ماں، وہ اپنے لیے کہہ رہے تھے کہ ہم پکڑے جائیں گے۔ دادی ماں نے جلدی جلدی ساری درست کی، پلو سر پر ڈالا اور مہابیر کا ہاتھ پکڑ لیا، چل میرے ساتھ، آج شاہ صاحب سے فیصلہ کروا کے رہوں گی۔ دادی ماں سیدھی پہنچے شاہ کے کمرے میں پہنچی اور مہابیر کا ہاتھ پہنچے شاہ کے ہاتھ میں دے دیا۔ سنبھالیں اسے، یہی اپنا وارث بچا ہے، مگر راج نگر کا بھیڑیا اسے بھی اٹھا لے جانا چاہتا ہے۔ پہنچے شاہ نے مہابیر کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا اور بڑبڑانا شروع کر دیا، وہ تو ہمیں پکڑنے آ رہا ہے، کاشتکار کو لے گیا، ہمیں بھی لے جائے گا، اور زہرہ تارا ڈوب گیا۔ دادی ماں اب کسی وہم یا ابہام میں نہیں تھی، پہنچے شاہ نے بات صاف کر دی تھی۔ وہ اچانک تیزی سے اٹھے اور بڑبڑاتے ہوئے کمرے سے نکل گئے۔ دادی ماں نے مہابیر سے کہا، اب میری جان میں جان آئی ہے، لیکن دل یہ ماننے کو تیار نہیں کہ ٹھاکر پہنچے شاہ کو اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے۔ حویلی میں سوگواری تاری تھی کہ ٹھاکر پرشوتم داس اتنا مضبوط، صاحب اختیار اور بااثر انسان ہے کہ پہنچے شاہ کو بھی اپنے ساتھ لے جائے گا۔ مہابیر نے رجنی کمار کو تسلی دی کہ اگر اس کے ساتھ پہنچے شاہ بھی راج نگر گئے تو رجنی کمار کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، ٹھاکر جی البتہ خسارے میں رہیں گے۔ تقریباً 12 بجے دوپہر کو موہن پورے کے بہت سے لوگ حویلی کے سامنے آ کر جمع ہو گئے۔ وہ مہابیر اور دادی اماں سے درخواست کر رہے تھے کہ غریب کاشتکار کو ٹھاکر جی کے چنگل سے رہائی دلوائی جائے۔ اسی دوران میں پولیس بھی آ گئی، تھانے دار آگے آگے تھا۔ مہابیر نے باہر نکل کے جمع ہونے والوں سے پوچھا، تم لوگ یہاں کیوں آئے ہو؟ کئی آوازیں بلند ہوئیں، چھوٹے ٹھاکر، ہم آپ کی پرجا ہیں، ہمارا ایک آدمی ٹھاکر پرشوتم داس نے اٹھوا لیا، آپ اسے رہائی دلوائیں کیونکہ ہمیں ڈر ہے کہ اسے بھی مار دیا جائے گا۔ تھانے دار نے ہجوم کو ڈانٹا، کیا بھیڑ لگا رکھی ہے؟ اگر تمہارا کوئی آدمی غائب ہوا ہے تو اس سے ٹھاکر مہابیر سنگھ کا کیا تعلق؟ ہمت ہے تو تھانے میں آؤ اور جس پر تمہیں شبہ ہے اس کے نام کی FIR کٹواؤ۔ ایک آدمی نے چیخ کے بتایا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ہمارے آدمی کو ٹھاکر پرشوتم داس کا مسرا جی اٹھا لے گیا ہے، ہم گواہی دینے کو تیار ہیں۔ کئی دوسرے آدمیوں نے بھی چیخ چیخ کے گواہی دی، ہم نے بھی مسرا جی کو اپنے آدمی کو لے جاتے دیکھا ہے اور ہم بھری عدالت میں گواہی دینے کو تیار ہیں۔ تھانے دار نے کہا، اگر یہ بات ہے تو تم لوگ تھانے پہنچو، میں دادی ماں سے چند باتیں کر کے آ رہا ہوں۔ اور مہابیر سے کہا، آئیں چھوٹے ٹھاکر، اندر چلیں، مجھے دادی ماں سے چند باتیں کرنی ہیں۔ مجمع میں لوگ باتوں میں مشغول تھے، وہ ٹھاکر پرشوتم داس کو برا بھلا برملا کہہ رہے تھے۔ تھانے دار مہابیر کے ساتھ دادی ماں سے ملا اور وہاں پہلا سوال یہ کیا، ٹھاکر پرشوتم داس کا جادوگر رجنی کمار ہے یا چلا گیا؟ دادی ماں نے جواب دیا، ابھی ہے۔ پہنچے شاہ کہہ رہے تھے کہ ٹھاکر پرشوتم داس اپنی امانت لینے آ رہا ہے، اسے روکا نہ جائے، جانے دیا جائے۔ تھانے دار کو ہنسی آ گئی،
आप लोग इस दीवाने पर बड़ा एतकाद रखते हैं, हालांकि इसे तो कपड़े पहनने तक का होश नहीं। गालिबन आप लोगों ने ही इसको कपड़े पहनाए हैं। महावीर ने कहा, थानेदार, तुम पहुंचे शाह के बारे में कोई बात न किया करो। वो बहुत बाकमाल आदमी हैं, दूसरी बातें करो। दादी माँ ने कहा, हाँ, उन्होंने ऐसा कहा है और ये भी कहा है कि इस बार ठाकुर पहुंचे शाह को भी अपने साथ ले जाएगा। थानेदार को हंसी आ रही थी, मगर दादी माँ के एहतराम में जब्त कर गया। थानेदार ने दादी माँ से पूछा, जमींदार के अगवा का चश्मदीद गवाह एक काश्तकार था। ठाकुर जी ने अपने आदमी मिश्रा जी के जरिए इसे भी उठवा लिया। अब आप लोग बताएं कि इस सिलसिले में आप लोग क्या करेंगे। महावीर ने कहा, चश्मदीद लोग FIR कटवाने पर तैयार हैं। तुम FIR काटो और कार्रवाई शुरू कर दो। थानेदार ने दादी माँ से कहा, आपने अपने पोते की बात सुनी? FIR कटवाने की बात कर रहे हैं। क्या ये FIR कटवाने वाले ठाकुर परशोत्तम दास के खिलाफ मुकदमे की पैरवी कर सकेंगे? इनमें इतना दम है, इनमें इतनी हिम्मत है? दादी माँ ने कहा, गरीब नादान हैं, कुछ समझते नहीं। ठाकुर जी बहुत ही बदमाश और शर्री इंसान हैं। वो इन सब गवाहों को भी उठवा लेगा या इन्हीं को मुजरिम करार दे देगा। ये तो एक पेशी भी नहीं भुगत सकते। थानेदार ने कहा, आप लोग और खासकर दादी माँ हिम्मत करें, मैं इन्हें भी इलाहाबाद ले चलूँगा, कमिश्नर से मिलवा भी दूंगा। वो बहुत मुंसिफ मिजाज है। ठाकुर परशोत्तम दास के खिलाफ बहुत सी शिकायतें भी पहुंच चुकी हैं। दादी माँ भी अपना मुकदमा उसके सामने पेश कर दें। अगर वो पसीज गया तो ठाकुर परशोत्तम दास की शामत आ जाएगी। बस ज़रा हिम्मत की ज़रूरत है। दादी माँ ने इनकार कर दिया और अपने मामले को भगवान पर छोड़ दिया। महावीर ने कहा, दादी माँ, अब हिम्मत करें, आपके साथ मैं भी इलाहाबाद चलने को तैयार हूँ। मेरा दिल कह रहा है कमिश्नर हमारा साथ ज़रूर देगा। दादी माँ ने महावीर को डांट दिया, क्या बच्चों जैसी बातें कर रहा है? अगर कमिश्नर ने हमारी ना सुनी और ठाकुर को ये सारी खबरें पहुंच गईं, तो इस वक्त हमारा साथ कौन देगा? ठाकुर तो हमें इतना सताएगा कि तुम इसका कबल वक्त तसव्वुर भी नहीं कर सकते। थानेदार ने मायूसी से कहा, यही तो मुश्किल है कि जो जुल्म के खिलाफ कुछ कर सकते हैं, इनमें हौसला नहीं। मैंने कहा था कि एक दिन के लिए रजनी कुमार को हमारे हवाले कर दें, आप लोगों ने तो ये भी नहीं किया। दादी माँ ने कहा, ठाकुर परशोत्तम दास आने वाला है, वो वापस चला जाए फिर मैं कुछ करूँगी, लेकिन खूब सोच समझ के। थानेदार ने पूछा, इस वक्त रजनी कुमार है कहाँ? ज़रा इससे मिलवाएं तो सही। दादी माँ ने कहा, वो तो आज चला जाएगा, इससे मिल के क्या करोगे? क्या वो ठाकुर जी के खिलाफ कोई बयान दे सकता है? थानेदार ने कहा, ये तो ठीक है कि वो ठाकुर जी के खिलाफ कोई बयान नहीं दे सकता, मगर इससे मुफीद मतलब कुछ बातें ज़रूर मालूम हो सकती हैं। दादी माँ चिढ़ गईं और अंदर जाते हुए कहा, तो हवेली के बाहर जमा होने वालों की खबर ले, कहीं तोड़ फोड़ शुरू न कर दें। थानेदार भी उठकर खड़ा हो गया और महावीर से कहा, दादी माँ ठाकुर परशोत्तम दास से बहुत डरती हैं, इन्हें राज़ी करो कि कमिश्नर से मिल लें। महावीर ने वादा किया, मैं दादी माँ को राज़ी करने की कोशिश करूँगा कि वाकई अगर ठाकुर परशोत्तम दास के खिलाफ कोई ठोस कदम न उठाया गया तो वो हम सबका सांस लेना दूभर कर देगा। हवेली के बाहर लोग जमा थे। थानेदार ने इन सबको समझाया, यहाँ क्यों जमा हो? कोई तुम्हारा आदमी इस हवेली में तो बंद नहीं है, जाओ अपने अपने घरों को वापस जाओ, हम लोग कोशिश कर रहे हैं। थानेदार चला गया, पुलिस भी इसके साथ ही चली गई। महावीर अंदर गया तो दादी माँ ने इसकी खबर ली। तो इन पुलिस वालों को नहीं जानता, ये थानेदार जो बाहर खड़े गरीबों की हिमायत में बोल रहा था, यही बाद में ठाकुर परशोत्तम दास का आलायकार बन जाएगा और एक एक को काश्तकार की गुमशुदगी के सिलसिले में इल्ज़ाम लगा के बंद कर देगा। ठाकुर परशोत्तम दास जैसे लोग थानेदार जैसे लोगों से काम लेते हैं। मुझे तो इस थानेदार पर ज़रा सा भी भरोसा नहीं। महावीर ने कहा, और दादी अम्मा, वो तो कमिश्नर से मुलाकात की बात कर रहा था, वो तो बड़ा अच्छा मशवरा था। दादी माँ ने कहा, वो बड़ा ख़तरनाक मशवरा था, अगर इसके कहने से मैं
अंग्रेज कमिश्नर से मुलाकात करने चली जाऊं तो यही थानेदार जाकर पुरुषोत्तम दास को हमारी सारी खबरें बता देगा, हमसे भी कमाएगा और ठाकुर पुरुषोत्तम दास से भी। अगर मैं अंग्रेज कमिश्नर से मिलने इलाहाबाद जाऊंगी भी तो इसका चर्चा नहीं करूंगी। महावीर दादी माँ की अक्ल फरासत का कायल हो गया और ये फैसला कर लिया कि वो दादी माँ के मशवरे के बगैर कोई काम नहीं करेगा। तकरीबन 2:30-3 बजे ठाकुर जी आ गए। इस वक्त भी हवेली के बाहर बहुत से लोग जमा थे। थानेदार ने यहाँ चंद सिपाही भी खड़े कर दिए थे। इस बार ठाकुर जी के साथ मुंशी केदारनाथ भी आया था। जोधा और प्रभु भी थे। ठाकुर जी की शेवलेट में ड्राइवर के बराबर मुंशी केदारनाथ बैठा था। पिछली सीट पर तनहा ठाकुर जी बैठे थे। इनके बराबर पिस्तौल रखा हुआ था और पुश्त पर राइफल पड़ी थी। साथ में आई हुई जीप में जोधा और प्रभु बंदूक के लिए बैठे थे। इन दोनों के अलावा 2 लठेत भी थे। फाटक पर तैनात आदमी ने दादी माँ और महावीर को ठाकुर जी की आमद की खबर दी। महावीर फौरन बाहर पहुंचा। ठाकुर जी हवेली के सामने मजमा देखकर पूछ रहे थे, क्या बात है, ये मजमा कैसा है? क्या हवेली में कुछ हो गया है? एक सिपाही ने बताया, मोहनपुरे का एक किसान गुम हो गया है। बस इसी सिलसिले में ये लोग जमा हो गए हैं। ठाकुर जी ने बुरा सा मुंह बनाया। ये मोहनपुरा वालों को क्या हो गया है कि जब देखो कोई ना कोई गायब कर दिया जाता है? अब कौन गायब हो गया? एक शख्स ने चीख कर कहा, वाह ठाकुर जी, मिश्रा जी के जरिए आदमी उठवा लेते हो और मासूम बन जाते हो। ठाकुर जी ने गुस्से में शेवलेट का दरवाज़ा खोला और मुंशी से कहा, यह कौन है? इसे पकड़ना तो सही, जाने ना पाए। लेकिन इतनी देर में वो साफ गो कहीं गायब हो चुका था। ठाकुर जी ने पुलिस वालों से कहा, मैं कुछ नहीं जानता, मुझे वो आदमी चाहिए जिसने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। पुलिस वालों ने भी ठाकुर जी के तेवर देखे तो चुपचाप वहाँ से चले गए। मजमा भी कम होने लगा। महावीर इस बदमज़गी के बाद बाहर पहुंचा। ठाकुर जी से राम राम हुई और वो ठाकुर जी को गाड़ी के बाहर देखकर हैरान हुआ। ठाकुर जी की तेवरी पर बल देकर पूछा, क्या हुआ ठाकुर चाचा,